अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज हम पढ़ेंगे रूह की पुकार बुक ख्वाजा शमसुद्दीन अज़ीमी की। मैंने कल की वीडियो से आप लोगों के साथ इनका तारुफ शेयर किया था, तो आप लोगों को पता चल गया होगा कि ख्वाजा शमसुद्दीन अज़ीमी कौन है और उन्होंने कौन कौन सी बुक्स लिखी हैं। अगर आप लोग उनमें से किसी बुक को सुनना चाहते हैं या किसी टॉपिक को सुनना चाहते हैं या किसी और राइटर की बुक सुनना चाहते हैं तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में लास्ट में बताइएगा। मैं इंशाल्लाह आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। और थोड़ा सा इनका बता देती हूँ कि ख्वाजा शमसुद्दीन अज़ीमी एक रूहानी स्कॉलर है पाकिस्तान के, काफ़ी मारूफ़, और इन्होंने काफ़ी अच्छी बुक्स लिखी हैं रूहानियत को लेके। तो आज इनकी बुक में से मैं आप लोगों के साथ 2 सवाल शेयर कर रही हूँ। एक ये है कि दुआ आसमान से क्यों फेंकी जाती है, और दूसरी ये कि हमारे इर्द गिर्द आजकल रंजो अलम ज़्यादा क्यों होते जा रहे हैं। तो पहले सवाल को पढ़ते हैं। जन्नत की सैर में सैयदा सादिया खातून अज़ीमी ने एक जगह ख्वाब में बयान करते हुए फरमाया है कि फ़रिश्ते जिन दुआओं को मकबूलियत के काबिल नहीं समझते इसे आसमान से फेंक देते हैं, जबकि अरशाद खुदावंदी है कि लोगों मुझे पुकारो मैं सुनूंगा, मुझसे दुआ मांगो मैं दूंगा। इंसान खुदा से दुआ के ज़रिए मांगता है, दुआ के ज़रिए खुदा को पुकारता है। तो फ़रिश्ते दुआ को क्यों नहीं समझते कबूलियत के, आसमान से क्यों फेंक देते हैं? जवाब, बात सीधी है कि हर चीज़ के आदाब और असूल हैं। दुआ मांगने के भी आदाब हैं, कुछ भी मांगने के असूल हैं। मसलन बाप बेटे से कहे कि अब्बा पैसे निकाल, अब्बा इसे पैसे नहीं देगा बल्कि थप्पड़ मार देंगे और कहेंगे कि दूर हो जाओ, दफ़ा हो जाओ। और अगर वही बेटा ये कहे कि अब्बा जी मुझे पैसे चाहिए, मुझे पैसों की ज़रूरत है, तो अब्बा 2 रुपये के बजाय इसे 5 रुपये दे देंगे। मौजूदा दौर में जो दुआएं मांगी जाती हैं, आप इस पर ज़रा गौर करें कि इसके अंदर ना गुदाज होता है, ना आजी है, ना इनकसारी होती है, बल्कि एक ऑर्डर होता है कि अल्लाह मियाँ ये कर दे, अल्लाह मियाँ ये कर दे। इसमें ना अदब है, ना एहतराम है, ना गदाज है, ना यकीन है। तो वो दुआएं फ़रिश्ते आसमानों से नीचे फेंक देते हैं। तो फ़रिश्ते ऐसी दुआएं आसमान से नीचे नहीं फेंकेंगे तो क्या करेंगे? मैं 60 साल से एक बात सुनता हुआ आ रहा हूँ कि या अल्लाह बनी इसराइल का बेड़ा गर्क कर दे। हज में भी ये दुआ होती है, हर मस्जिद में ये दुआ होती है, हर मदरसे में ये दुआ होती है, और लाखों करोड़ों आदमी आमीन कहते हैं, लेकिन ये दुआ कबूल नहीं हुई। 60 साल तो हो गए हमको सुनते हुए। जितना दुआ मांगते हैं कि बनी इसराइल का बेड़ा गर्क हो जाए, उतना ही बनी इसराइल का अरूज हो रहा है। आखिर क्या मतलब है? 60 साल क्या किसी दुआ के कबूल होने के लिए कम वक्त है? करोड़ों मुसलमान ये दुआ मांग रहे हैं कि बनी इसराइल का बेड़ा गर्क हो जाए, मगर बनी इसराइल का बेड़ा गर्क नहीं होता, जबकि अल्लाह ताला ने फरमाया है कि मुझसे मांगो मैं दूंगा, मैं कबूल करूंगा। तुम दुआ मुझसे मांगो तो सही। जब आप दुआ के आदाब ही पूरे नहीं करते, अल्लाह के ऊपर यकीन ही नहीं है, अल्लाह ताला ज़ुबानी जमा खर्च को नहीं मानता। कुरान करीम में है, अमाल से कौमों की तकदीरों में रद्द बदल होता है। इस वक्त सूरत हाल ये है कि हमारे अमाल ही कुरान के मुताबिक नहीं है। हर आदमी जानता है कि झूठ बोलना गुनाह है, मगर वह झूठ बोलता है। हर आदमी जानता है कि किसी की दिल आज़ारी करना बड़ा पाप है, लेकिन हर शौहर बीवी की दिल आज़ारी कर रहा है, हर बीवी शौहर की दिल आज़ारी कर रही है, माँ बाप बच्चों की दिल आज़ारी कर रहे हैं। आप गौर तो करें कि माशरे में किस कदर बुराइयां दाखिल हो गई हैं। इस माशरे में कैसे आपकी दुआ कबूल होगी? किस बात पे आप अल्लाह ताला से ये तवक्का रखते हैं कि वो आपकी दुआ कबूल करेंगे? मुसलमान हर वो काम कर रहा है जो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नापसंद है। जिन लोगों से अल्लाह ताला का तल्लुक़ है, बिलाशुबा अल्लाह इनकी दुआ कबूल करते हैं। ऐसा नहीं है कि सबकी दुआएं रद्द हो जाती हैं। जिन लोगों का अल्लाह ताला से तल्लुक़ है, अल्लाह ताला उनकी दुआ कबूल करता है। मेरा बेटा सलाम आरिफ अज़ीमी बता रहा था कि जामिया मस्जिद रावलपिंडी में एक मौलवी साहब तकरीर कर रहे थे। इन्होंने दुआ कराई, या अल्लाह ऐसा कर कि बनी इसराइल का बेड़ा गर्क कर दे, ऐसा कर कि कुफार इस दुनिया से नीस्तो नाबूद हो जाएं। जोश खताबत में कहने लगे कि या अल्लाह बनी इसराइल की तोपों में कीड़े डाल दे, यानी तोप को अल्लाह इंसान बना दे, आटा बना दे और इसमें कीड़े डाल दे। ये कितनी बड़ी बेअदबी और गुस्ताखी है कि आदमी को ये भी पता नहीं कि मैं किसके सामने खड़ा हूँ और क्या मांग रहा हूँ, तो दुआ कैसे कबूल होगी?
دعا وہی رد ہوتی ہے جس کے ساتھ غداز نہ ہو، جس کے ساتھ ادبی تعلق نہ ہو اور جس کے ساتھ یقین نہ ہو۔ اگر دعائیں غداز ہوں، اگر دعا میں آپ کا دل شامل ہے، اگر دعا کے ساتھ ساتھ یقین ہے، تو وہ دعا ضرور قبول ہوگی۔ حقیقت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ خالی دعا کو نہیں مانتے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ پہلے عمل کرو، پھر دعا کرو، پھر میں قبول کروں گا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی ہمارے سامنے ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پہلے عمل کیا، پھر دعا فرمائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جتنے مجاہد میسر آئیں، انہیں لے کر میدان میں جہاد کے لیے تشریف لے گئے۔ پھر عرض کیا، اے میرے اللہ، میں اتنے بندے ہی لا سکتا تھا، اب آپ ہماری مدد کریں۔ اللہ تعالیٰ نے دعا قبول کر کے فرشتے نازل کر دیے۔ تو بغیر عمل کے دعا قبول نہیں ہوتی۔ عمل کے ساتھ ساتھ غداز ہونا چاہیے، یقین ہونا چاہیے، تو ایسی دعائیں قبولیت کے درجے پر فائز ہوتی ہیں۔ دوسرا سوال ہے، ہمارے ارد گرد پریشانیاں اور رنج و الم کیوں جمع ہو گئے ہیں؟ انسان تو اشرف المخلوقات ہے، اللہ کا نائب ہے۔ آسمانوں اور زمین کے درمیان جو کچھ ہے وہ اس کے لیے مسخر کر دیا گیا ہے، پھر وہ سکون، راحت و آرام سے محروم کیوں ہے؟ جواب، صدیوں سے زمین پر ہونے والی تبدیلیاں اس بات کی شاہد ہیں کہ زندگی کے ادوار زمانہ کے نشیب و فراز اور سائنسی ایجادات زمین کے سینے میں محفوظ ہیں۔ زمین یہ بھی جانتی ہے کہ کتنی تہذیبوں نے اس کی کوکھ سے جنم لیا اور پھر یہی تہذیبیں معدوم ہو گئیں۔ خلا سے اس پار آسمانوں کے وسعتوں میں جھانک کر دیکھا جائے تو مایوسیوں، ناکامیوں اور ذہنی افلاس کے سوا ہمیں کچھ نظر نہیں آتا۔ یوں لگتا ہے کہ زمین کے باسیوں کا اپنی ذات سے فرار اور منفی طرز عمل دیکھ کر نیلے پربت پر جلمل کرتے ستاروں کی شمع امید کی لو مدھم بڑھ گئی ہے۔ وہ انسان جو اشرف المخلوقات ہونے کا دعویٰ کرتا ہے، ذہنی اعتبار سے حیوانات سے بدتر زندگی گزار رہا ہے۔ جو سکون ایک بلی اور بکری کو حاصل ہے، اس کا عشر اشیر بھی انسان کو میسر نہیں۔ بہترین تخلیق کرنے والی ہستی اور خود مختار خالق کائنات نے اس دھرتی کو ایک قطعہ ذرات بنا کر آدمی کے حوالے کیا ہے، وہ اس کے سینے پر سر رکھ کر پرسکون میٹھی نیند سو سکے۔ اس کے لیے اس کی تخلیق کا ظاہری جسم مٹی سے بنایا گیا ہے اور اس کے استعمال کی ہر چیز اس مٹی سے بنائی گئی ہے۔ زمین کو قدرت نے اتنا سخت نہیں بنایا کہ آدم ذات اس پر چل نہ سکے، اتنا نرم نہیں بنایا کہ آدم ذات کے پیر زمین میں دھنس جائیں۔ اسے اختیار دیا گیا ہے کہ وہ زمین پر تصرف کر سکے اور زمین کے جسم میں دوڑنے والے خون، ریت سے جس طرح چاہے استفادہ کرے۔ لاکھوں کروڑوں سال پہلے آدم کی طرح آج بھی آدم ذات زمین کے سینے پر کھیتی کرنے میں مصروف ہے۔ اس کھیتی کا ہر جزو بھی آدم کی طرح مٹی ہے۔ جو کچھ بوتا ہے اس کا بیج بھی مٹی ہے، پودا بھی مٹی کی ایک شکل ہے، درخت بھی مٹی کے اجزاء سے مرکب ہے، سونا چاندی بھی مٹی کی بدلی ہوئی شکلیں ہیں، اور یہ جو پرشوق عمارتیں ہمیں نظر آتی ہیں یہ بھی مٹی ہی ہیں۔ بڑی سے بڑی ایجادات کا بنیادی مسالہ، را مٹیریل بھی مٹی ہے۔ آدمی جس طرح سرسبز درخت اور ہرے بھرے لہلہاتے کھیت اگاتا ہے، اسی طرح عمارتیں، تعمیرات اور دیگر اشیاء بھی اس کی زراعت کی پیداوار ہیں۔ آدمی جب مٹی بوتا ہے تو نتیجہ مٹی کی ہی صورت میں حاصل ہوتا ہے۔ بوائی اور کٹائی کا یہ عمل متواتر اور مسلسل جاری ہے، کیونکہ وہ اس زراعت کا فعال رکن ہے اور اسے ارادے کا اختیار دیا گیا ہے کہ اس لیے فصل بھی اس کے مطابق ہوتی ہے، اور رد عمل، حرکت اور نتائج اس کے قانون کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان الفاظ میں بیان فرمایا ہے، دنیا آخرت کی کھیتی ہے۔ قول و فعل کے تضاد کا یہ عالم ہے کہ ہر آدمی یہ جانتا ہے اور کہتا ہے کہ زمین پر وقفہ زندگی محدود ہے، لیکن اس کا عمل اس روزمرہ کے مشاہدے کے خلاف ہے۔ وہ تمام تر زندگی ان خطوط پر گزار رہے ہیں جو فطرت کے اٹل قانون کے منافی ہیں۔ تہذیب کا نام اس نے ترقی رکھا ہے اور فلاح و بہبود کے نام پر مستقبل کی ناخوشگواریوں کو جنم دیتا ہے۔ روشن نگاہی کا دعویٰ کر کے جو کچھ کرتا ہے وہ بدترین درجے کی کوتاہی اندیشی کی سوا کچھ نہیں ہے۔ انسانی قدرت کی دی ہوئی صلاحیتوں کا امین ہے، لیکن اس نے ان صلاحیتوں کو حرص و ہوس، خود غرضی، انا پرستی اور خود نمائی جیسے جذبات کی تسکین میں استعمال کیا۔ اپنی ذات تک محدود عمل کے نتیجے میں ہر آدمی کی ساری توجہ اس دنیا
فانی میں مرکوز رہتی ہے اور اس کے اعمال کی بنیاد بھی فانی دنیا کی طرح بن جاتی ہے۔ چنانچہ جب وہ دنیا بوتا ہے تو اسے دنیا ہی کاٹنا پڑتی ہے، چونکہ دنیا فانی ہے، اس لیے اس کے حصے میں فنا کے علاوہ کچھ نہیں آتا، اور وہ بقا کی زندگی سے جس میں سکون، راحت اور آرام ہے، محروم ہو جاتا ہے۔ تو ان کے جواب کا نتیجہ یہی نکلتا ہے کہ اگر ہم اللہ تعالیٰ کے بنائے ہوئے راستوں پر نہیں چلیں گے، ان کے احکامات پر نہیں چلیں گے، تو ہمیں زندگی میں سکون و آرام کیسے میسر ہوگا؟ ہم لوگوں نے واقعی اپنی زندگیوں کو بہت تیز کیا ہوا ہے۔ ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ ترقی ہے، ترقی کا دور ہے، لیکن ہم لوگ صحیح سے اپنی نماز تک ادا نہیں کرتے ہیں، اللہ سے صحیح طریقے سے دعا تک نہیں مانگتے ہیں۔ ان ساری باتوں کو ذرا سوچیں اور ان کو درست کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک ہدایت عطا کرے، ہماری مدد فرمائے کہ ہم اس کے راستے پر چلنے کی کوشش کریں اور اس پر عمل بھی کریں۔ آمین۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، اور میرے یوٹیوب چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیجیے گا تاکہ جب بھی میں کوئی ویڈیو اپلوڈ کروں تو آپ لوگوں کو فوراً سے نوٹیفیکیشن شو ہو جائے۔ اللہ حافظ۔